नहीं, ये न सिर्फ डेली आफ्टरमाथ है, ये एक पर्टिकुलर राइट विंग आइडियोलॉजी जो इस मुल्क में इस निज़ाम को चला रही है, ये उसका प्रोजेक्ट है। और सीधे लगता है कि ये कंट्रोल करना चाहते हैं दूसरे मज़ाहिब को, जो उस आरएसएस की राइट विंग आइडियोलॉजी के साथ मुवाफिक नहीं है। इस मुल्क में कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक हर मजहब और हर मजहब से वाबस्ता लोगों को उनके मजहब पे फ्रीली और बिला खौफ अमल करने की गारंटी और राइट है। इस तरह की सर्वेलेंसेस, इस तरह की इंटिमिडेशन, इस तरह का कंट्रोल उस फ्रीडम ऑफ प्रैक्टिस पे इन्फ्रिजमेंट, ये कॉन्स्टिट्यूशन के साथ जाती है। तो और इस रियासत में जब पहले से ही हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस, उनकी सिक्योरिटी लेयर्स है, सर्वेलेंसेस है, यहाँ पे आईबी भी काम करती है, सीआईडी भी काम करती है, मिलिट्री इंटेलिजेंस भी काम करती है, पैरामिलिट्री फोर्सेस की अपनी सर्वेलेंस लेयर्स है। अच्छा, जिन इंडिविजुअल्स के बारे में डिटेल्स मांगे जाते हैं, एक्स्ट्रा डिटेल्स मांगे जाते हैं, उनके डिटेल्स बहैसियत सिटीजन पहले ही आपके पास है, आधार कार्ड आपके पास है, आपके पास उनके हर एक तरह के डिटेल है। अब एक खास मजहब से लेके खास मजहब से वाबस्ता कुछ लोगों को जो उस मजहब की तबलीग करते हैं, इस तरह से आप एक्स्ट्रा लेयर ऑफ जो है सर्वेलेंस के दायरे में लाएंगे। इससे सीधे लगता है कि उनको डराने की कोशिश है। दूसरा, उस मजहब की प्रैक्टिसेस को कंट्रोल करने की कोशिश। मस्जिदों पे खतीबों को कहा जाएगा कि अब जो बीजेपी का फरमान के हिसाब से जो खुतबा होगा वही पढ़ा जाए। आरएसएस उनके लिए खुतबा भेजा करेगी जुम्मे के दिन कि इस तरह का खुतबा पढ़ा जाए, और इस तरह का खुतबा पढ़ने की इजाजत नहीं है। तो फंक्शनिंग ऑफ द रिलीजन, उसको कंट्रोल में लाए, ये उस तरह की कार्रवाई मुझे लगती है। ईरान में जो अंदर हालात है, माहौल है, जो लोगों की नाराजगी है अपने हुकूमत के साथ इक्तिसादियात को लेकर, उनके अंदरूनी मामला है, और उसमें किसी भी बाहरी मुल्क को मुदाखलत करने की जवाजियत ही नहीं है। अच्छा, जो लोग उस बारे में बात करते हैं, अमेरिका और इसराइल, उनके पास वो मॉरल अथॉरिटी ही नहीं है कि वो इस मामले पर बात करें। जो जिस तरह का जेनोसाइड गाजा में किया गया इसराइल के जरिए या जायनिस्ट रिजीम के जरिए, तब क्या इस तरह की रेड लाइन इसराइल के लिए डोनाल्ड ट्रंप ने रखी थी कि अगर लोगों को वहां पे मारा जाएगा तो हम इसराइल पे हमला करेंगे। तो ये डुअल स्टैंडर्ड्स उनकी इंपीरियलिस्टिक पॉलिसीज को खुद बेनकाब करती है। जो इंपेरियलिस्टिक प्रोजेक्ट लेके दुनिया को इंपेरियलिस्टिक प्रोजेक्ट के हिसाब से देखते हैं, उसको उन्हें ईरान के बारे में बात नहीं करनी चाहिए। और ईरान में जो इक्तिसादी हालात है, उसमें इंपेरियलिस्टिक प्रोजेक्ट का, इसराइल का, अमेरिका, यूरोप का बहुत बड़ा हाथ है। 40 साल से वो मुल्क सैंक्शंस बर्दाश्त कर रहा है, सैंक्शंस के तहत जिंदगी गुजार रहा है। तो जिन इंपेरियलिस्टिक ताकतों ने एक मुल्क की इक्तिसादियात को 40 साल से इस हद तक खराब किया है, अगर वहाँ पे इंटरनली क्राइसिस है, उनका हक नहीं बनता है कि वो उस मामले में मुदाखलत करे। और जो डेमोक्रेसी की बात करते हैं, जो जमहूरियत की बात करते हैं किसी मुल्क के लिए, उनके लिए बेहतर होगा कि वो जमहूरियत के बारे में बात ना करें, क्योंकि वो इसकी रिप्लेसमेंट एक शाही निज़ाम को देखना चाहते हैं, मोनार्की को देखना चाहते हैं। तो वो उनकी नज़र में जो मोनार्की, जो डिक्टेटरशिप ईरान में थी, उसको वापस लागू करना चाहते हैं। इसके बावजूद भी मैं कहूँगा ईरान में जो आपसी इख्तिलाफात है, हो भी सकते हैं, हुकूमत के साथ नाराजगी हो सकती है, हुकूमत की कोताहियाँ भी हो सकती है, और वो हुकूमत की जो कोताहियाँ है, जो नाराजगियाँ है लोगों की, वो उनके अंदरूनी मामला है, हमें उन मामला में उतरना नहीं चाहिए। आया हसन के लोगों ने मुझे बहुत टाइम से बुलाया था और उन्होंने कहा था कि कुछ मामला के बारे में हमें बात करनी है, और सारा श्रीनगर जानता है कि असम का सबसे बड़ा मामला क्या है, जिसके बारे में यहाँ पे लोगों ने आज बात की, वो गार्बेज डंपिंग का है। असम में आबादी के बीचों बीच गार्बेज डंपिंग की जाती है, और अब बहुत सालों से ये डंपिंग इतनी एक्यूमुलेट हो चुकी है कि वो 100 मीटर से भी ज्यादा वो पहाड़ बन चुका है। और ये आप पूरी दुनिया में एक ऐसा मुल्क होगा जहाँ पे आबादी के बीचों बीच गार्बेज डंपिंग की जाती है, जो राइट्स के खिलाफ है, जो ह्यूमन डिग्निटी के खिलाफ है, जो ह्यूमन लाइफ के वैल्यूज के खिलाफ है, जो कानून के खिलाफ है, ह्यूमन राइट्स के खिलाफ है। अच्छा, ये पहला ऐसा मुल्क होगा, ये वाहिद ऐसा मुल्क होगा जहां एक वाटर बॉडी के बीचों बीच डंपिंग की जाती है, गार्बेज डंपिंग की जाती है। पूरी दुनिया में हम देखते हैं कि वाटर बॉडीज को बचाने की कोशिश की जाती है। ये ऐसा पहला मुल्क होगा, और ये हमारी रियासत ऐसी होगी जो अल्लाह ताला की दी गई वाटर बॉडी के बीच में डंपिंग करके तबाही करती है।
یہ ایسی پہلی ریاست ہوگی, ایسا پہلا ملک ہوگا جو اسکمز جیسا ہاسپٹل, ملٹی اسپیشلٹی ہاسپٹل جو ہے اس کے سامنے گاربیج ڈمپنگ کرتا ہوں. تو آپ کے ذریعے سے بھی جو یہ ابھی بات ہوئی, میں گورنمنٹ تک, جو ہماری الیکٹڈ گورنمنٹ ہے, ان تک یہ بات پہنچانا چاہوں گا کہ اس بارے میں اسن کے لوگوں کے ساتھ بات کی جائے, انہیں یہ بتایا جائے کہ گورنمنٹ نے ڈمپنگ گاربیج مینجمنٹ کے لیے کیا پلانز بنایا ہے, اور ڈمپنگ سائٹ کو یہاں سے ہٹانے کے لیے کیا پلان بنایا ہے, اور جہاں پہ بھی ان کو یہ سائٹ بدلنی ہے وہاں پہ مینجمنٹ کے لیے کیا پلان بنایا ہے, اور اس واٹر باڈی کو ریکور کرنے کے لیے کیا پلان بنایا ہے. تو میں خود بھی ایڈمنسٹریشن سے بات کروں گا, آپ کے ذریعے بھی الیکٹڈ گورنمنٹ سے یہ سوال پوچھنا چاہوں گا. میں کچھ عرصے تک ان کے جواب کا انتظار کروں گا, اس کے بعد اگر ان کے ساتھ ان کے حقوق کے لیے ان مشکلات سے نجات دلانے کے لیے مجھے اگر ان کے ساتھ بیٹھنا بھی پڑے, میں بیٹھنے کے لیے بھی تیار ہوں اور لوگوں کے ساتھ. بنگلہ دیش میں جو مائنورٹیز کے ساتھ ہو رہا ہے, میں ذاتی طور پہ اسے اسی طرح سے دیکھتا ہوں جس طرح سے غزہ میں مسلمانوں کے ساتھ قتل عام کو دیکھتا ہوں, جس طرح سے ہندوستان میں جب مائنورٹیز کو لنچ کیا جاتا ہے اس کو دیکھتا ہوں. مائنورٹیز جہاں جو بھی ہو, چاہے ہندو ہو بنگلہ دیش میں, چاہے مسلمان ہو ہندوستان میں, یا بے گناہ انسان یا انسان جہاں بھی ہو, چاہے غزہ میں انسان, جس کو بے گناہ مارا جائے, جو مارنے والا ہو وہ دہشت گرد ہے, وہ زیادتی کرتا ہے, وہ صہیونی ہے, وہ طاغوتی ہے. تو مائنورٹیز کو اگر بے گناہ قتل کیا جاتا ہے بنگلہ دیش میں, وہ مارنے والا جو ہے بنگلہ دیشی وہ دہشت گرد ہے. اگر مائنورٹیز کو ہندوستان میں مسلمان کو قتل کیا جاتا ہے, اس کو مارنے والا دہشت گرد ہے, اسی طرح کا دہشت گرد ہے جس طرح کا نیتنیاہو جو غزہ میں زیادتیاں کرتے ہیں. تو مائنورٹیز کے ساتھ جو زیادتیاں بنگلہ دیش میں ہوتی ہے, جو ہندوؤں کے ساتھ زیادتیاں بنگلہ دیش میں ہوتی ہے, وہ بھی اسی طرح کی زیادتی ہے جو زیادتیاں مسلمانوں کے ساتھ لنچنگ ہوتی ہے ہمارے اس ملک میں, وہ بھی اسی طرح کی زیادتی ہے, اور وہی زیادتی ہم اسی طرح سے مانتے جس طرح سے غزہ میں مسلمانوں کے ساتھ. اور مجھے لگتا ہے کہ الزامات کے ذریعے لوگوں کو ویلیفائی کر کے مجھے لگتا ہے کہ اس ریاست میں اور مائنورٹیز میں بالعموم اس ملک میں زیادتیاں کی جاتی ہے, کبھی دہشت گرد کے نام پہ, کبھی اینٹی نیشنل کے نام پہ, اسی طرح کے ٹیگز لگا کے ایک تو ویلیفائی کر کے ان کو سیکنڈ کلاس سٹیزنز بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے یا بنایا بھی گیا ہے, اور پھر جو زیادتیاں ہیں ان کا شکار بنانے کی کوشش کی جاتی ہے. بہت سارے ہمارے لوگ ایسے ابھی بھی ہے, چاہے وہ کسی بھی مسلک سے, مذہب سے وابستہ ہو, بالخصوص مسلمان طبقے سے, وہ جیلوں میں بند ہیں صرف اسی نام پہ, اسی وجہ سے کیونکہ ان کو بدنام کیا گیا, ان کو ٹیگ کیا گیا, ان کو اینٹی نیشنل, دہشت گرد. آپ دیکھ سکتے کہ ہمارے اسکالرز ابھی بھی بند ہیں 5-6 سالوں سے جیلوں میں. عمر خالد جیسے اسکالر, شرجیل امام جیسے اسکالر, یا ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ ہمارے ابھی بھی جیلوں میں بند ہیں. اسی کے برعکس آپ دیکھیں کہ ریپسٹ جو ہے, جو کنوکٹڈ ریپسٹ ہیں, جن کو سزا مل چکی ہے کورٹ کے ذریعے, ان کو 12 بیل ملتی ہے. تو فرق مذہب کی دکھتی ہے, وہ ایک مذہب سے وابستہ ہے, یہ دوسرے مذہب سے وابستہ ہے. ہمیں لگتا ہے کہ یہ ملک ہر کسی کے لیے بنا تھا, ہندو کے لیے بھی بنا تھا, مسلمان کے لیے بھی بنا تھا, ہر کسی کے لیے برابری کے لیے بنا تھا. ہم نے یہ توقع نہیں کیا تھا کہ اسکالرز جیل میں ہو کیونکہ ان کو اینٹی نیشنلز اور ٹیررسٹ کا ٹیگ دے کے ان کے ساتھ زیادتیاں کی جائے, اور ابھی ان کا کیس بھی شروع نہیں ہوا, وہ ٹرائلز بھی شروع نہیں ہوئے, وہ کنوکٹ بھی نہیں ہے, یہ عدالت میں ان کا کیس ہی شروع نہیں ہوا ہے, اور وہ جیلوں میں 6 سالوں سے بند ہیں. اور اسی کے برعکس جن کا کیس شروع بھی ہوا ہے, ختم بھی ہوا ہے, عدالتوں نے سزا بھی دی ہے, اور وہ ریپسٹ, چاہے وہ بابا ہو, بابا رام رحیم ہو, چاہے وہ بی جے پی کا کوئی MLA ہو کسی ریاست کا, وہ ریپسٹ, ان کو بیل ملتی ہے بار بار. اور اسی طرح کی آپ دیکھیں جو نام آپ نے لیا, یہاں پہ بھی کوشش کی جاتی ہے کہ ٹیگ دے کے, اینٹی نیشنل بتا کے, ٹیررسٹ بتا کے لوگوں کے ساتھ زیادتی کی جائے اور ان کو جیلوں میں رکھا جائے. جتنی بھی جنگیں لڑی جائے, اور ہمیں پتہ ہے 47 کی, 65 کی, 71 کی, 99 کی, پرسوں کا سندور آپریشن جو ہوا, جتنی بھی جنگیں ہم لڑے, اس کے بعد ہمیں آخر میں بات چیت ہی کرنی. یہ ایک واضح حقیقت ہے, یہ اسٹیبلش فیکٹ ہے, اس سے کوئی انکار نہیں. تو بہتر ہے کہ جانے گوانے سے پہلے ہی اگر ہم بات کریں, ہمارے فوجیوں کی ہی جانیں بچے, بارڈر پہ جو لڑتے ہیں فوجی, ان کی ہی جانیں بچے,
شہریوں کی ہی جانیں بچے، اس پار بھی اس پار بھی. اس سے پہلے اگر بات ہو سکے اور معاملے کو حل کیا جا سکے، وہی ہیومن اور سویلائز طریقہ ہے بات کرنے کا. آخرکار انہیں بھی ہمیں بھی پتا چلا کہ 12 دن کے 10 دن کے بعد یا 4 دن کے بعد جب یہ آپریشن سندور ہوا کہ جنگ کوئی راستہ ہی نہیں ہے، جنگ کوئی سولوشن ہی نہیں ہے، وہ بند کرنا پڑا. آخرکار ہم بھی ہر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ جنگ اور وائلنس کوئی طریقہ نہیں ہے. آخرکار ہمیں ہیومن طریقے سے بیٹھ کے پاکستان سے بھی یا چائنا سے بھی بیٹھ کے ہمیں ان ایشوز پہ بات کر کے بات کو حل کرنا ہے.